هيك صوفا شغاية ورسي إمام أحمد رزا محدث شام شریف سے تشریف لائے شہزادہ غوث العظم حضرت شیخ ڈاکٹر عبدالعزیز الخطیب جیلانی کی زیارت و ملفوظات عالیہ کے لیے 11 ستمبر بروز پیر رات 9 بجے نیو میمن مسجد بولٹن مارکٹ میں تشریف لائیں اس جلسے میں حضرت علامہ پیر سید مظفر حسین شاہ صاحب کے مرکزی و خصوصی خطاب کے ساتھ حضرت علامہ پیر حامد سرفراز قادری صاحب کا خطاب دل پذیر بھی ہوگا شرکت فرما کر فیضیاب ہوں اور لنگر رضویہ سے بھی لطف اندوز مناو شایا نشای ارس امام احمد رضا محدث امام احمد رضا محدث امام احمد رضا محدث